خیبر پختونخوا گزشتہ دو دہائیوں کے دوران قدرتی آفات کے باعث شدید مشکلات کا شکار رہا ہے. بارشوں، سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ نے چترال، دیر اور سوات میں سب سے زیادہ تباہی مچائی ہے، جس کا بنیادی سبب قدرتی آفات کی قبل از وقت اطلاع کا نہ ہونا ہے. چیئرمین این ڈی ایم اے کے مطابق مقامی موسمیات کے پاس قدرتی آفات کے حوالے سے پیشگی اطلاع دینے والے جدید آلات ہی نہیں ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کو خطرے سے قبل محفوظ مقام پر منتقل کرنا ناممکن ہو جاتا ہے. اراؤنڈ 190 ملین کا وہ ہے، جس میں تمام اکوپمنٹ جو ہے وہ نیا اکوپمنٹ، نئے ویدر اسٹیشن، نئے ریڈار اور نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ وہ کام کریں گے، اور موسمیاتی تبدیلی کے جو خطرات ہیں ان کا سامنا کرنے کے لیے اس کی بہت ضرورت بھی ہے. قدرتی آفات کی پیشگی اطلاع دینے والا نظام ابتدائی طور پر چترال اور دیر سمیت 4 اضلاع میں نصب کیا جا رہا ہے. ریویمپنگ آف پی او سی جو کہ 350 ملین کا پروجیکٹ ہے، اس میں 75 ملین کا ایک کمپوننٹ ہے جو ہم نے صرف ارلی وارننگ کے لیے رکھا ہوا ہے، اور اس کے تحت دیر لوور، چترال اور سوات، ان 4 جگہوں کو کور کرنے کے لیے ہمارا ارلی وارننگ سسٹم جو ہے وہ لگایا جائے گا. چترال مسلسل سیلاب اور برفانی تودوں کی زد میں ہے. اس نظام کی تنصیب سے آفات زدہ علاقوں کو مزید نقصان سے بچایا جا سکے گا. کیمرامین محمد خالد کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.